कुछ दिन पहले है ना मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं एर्तुगरुल हाजी क्या है ये शो, एक जो टर्की का शो है एर्तुगरुल नाम का, तो उसके ऊपर रिएक्शंस दूं। तो ये एक काइंड ऑफ कंपाइलेशन है विद आलमा इकबाल की शायरी। इंडिया में आई थिंक ज्यादा जाने जाते हैं बिकॉज ऑफ हिज कलाम जो कि उन्होंने इंडिया को दिया था, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो ये बहुत ही प्यारा कलाम आलमा इकबाल साहब ने लिखा था। तो टुडे वी आर वॉचिंग उनकी ही कुछ शायरी का कंपाइलेशन विद एर्तुगरुल। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये बता दो कि इसके स्टार्स को भी पाकिस्तानी ने बुलाया था, लाइक उन लोगों ने विजिट किया था, क्या था मेरे को कमेंट्स में बताना। Yeah, I think these were the main characters. Mark and Etrugul. क्यों ज़ियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फर्दा न करूं, मैं भी गमे दोष रहूं। नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। बस रहे थे यहीं सल्जूक भी, तुरानी भी, अहले चीन में, ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हो, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की। हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। थी न कुछ तेगजनी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। कौम अपनी जज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे कि उखाड़ा दर खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने। तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने। किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरान को, किसने फिर जिंदा किया तज़किराए यज़दां को। कौन सी कौम फकत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए जहमत कशे पैकार हुई। किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई। किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हुआ अल्लाह अहद कहते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूहों के ज़मीं बोस हुई कौम हिजाज। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज। बंदा ओ साहिब ओ मोहताज ओ गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। महफिले कौनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे। कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे। दश्त तो दश्त हैं, दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने।
صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے، نہ وہ انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں۔ امتیں اور بھی ہیں، ان میں گناہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں، مست میں پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں، غافل بھی ہیں، ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں۔ ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے۔ نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے، مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے، مور بے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے، جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلماں کر دے، بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن، عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن، ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلا تم اب تک، عمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں، پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں، وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں، قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی، لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں، کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں، کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں، اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں، چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے، پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں، عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری۔ لولی کہ بھائی مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ علامہ اقبال صاحب کا یہ بھی شاعری یا اشعار ہے جو کہ شکوہ اس کا نام ہے، میں نے کبھی نہیں سنا، فرینکلی اسپیکنگ اٹس ایبسولوٹلی بیوٹیفل، گوز بمز دیتا ہے، اٹ گیوز یو دیٹ جذبہ from within, so that is very amazing۔ اس کو سیم ایترگل والے سینس کے ساتھ ڈال رہے تو وہ اور امیزنگ لگی تھی، وہ جیسے پریکٹیکلی کر رہے ہیں، جتنے جیسے بھی انہوں نے جنگ لڑی ہے اس کو علامہ اقبال صاحب نے جذبات، ان کے جذبات اور ان کی جنگوں کو الفاظ دے دی ہو۔ دیٹ از واٹ آئی فیلٹ، واٹ ڈو یو گائز تھنک، کمنٹس میں بتانا، اینڈ اور کون سے ایترگل کے کمپائلیشنز یا پھر سینس وغیرہ پہ ریاکشن چاہیے تو وہ بھی کمنٹس کر کے بتانا۔ ایترگل کے فینس سارے ویڈیو کو لائک کر دو اور علامہ اقبال صاحب کے فینس سارے کمنٹس کر دو، تو ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں میں سب سے زیادہ فینس کس کے ہیں۔ یہ ویڈیو اینڈ ریاکشن اچھا لگا ہے تو اس کو شیئر ضرور کر لینا، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہیں بھولنا۔ باقی گئی اب تک ہم نے کسی بھی پوئٹری پہ تو ریاکشن نہیں دیا ہوگا، آئی تھنک یہ ہمارا فرسٹ ہے، یا پھر شاید میں نے علی زرعیون پہ کیا تھا ریاکشن، آئی ایم ناٹ شیور۔ اور یوٹیوب کو یہ بھی لگتا ہے کہ تمہیں یہ والی ویڈیو بھی اچھی لگے گی تو کلک کر کے ضرور دیکھنا۔ بائے بائے۔